لا يفتح لا يفتحا لا يفتح لا تفتح لا تفتحا لا يفتحن لا أفتح لا نفتح لا يفتح لا يفتحا لا يفتح لا تفتح لا تفتحا لا يفتحن لا أفتح لا نفتح لا يفتحن لا يفتحان لا يفتحن لا تفتحن لا تفتحان لا يفتحنان لا أفتحن لا نفتحن لا يفتحن لا يفتحان لا يفتحن لا تفتحن لا تفتحان لا يفتحنان لا أفتحن لا نفتحن لا يفتحن لا يفتحن لا تفتحن لا أفتحن لا نفتحن لا يفتحن لا يفتحن لا تفتحن لا أفتحن لا نفتحن لا تفتح لا تفتحا لا تفتح لا تفتحي لا تفتحا لا تفتحنا لا تفتح لا تفتحا لا تفتح لا تفتحي لا تفتحا لا تفتحنا لا تفتحن لا تفتحان لا تفتحن لا تفتحن لا تفتحان لا تفتحنان لا تفتحن لا تفتحان لا تفتحن لا تفتحن لا تفتحان لا تفتحنان لا تفتحن لا تفتحن لا تفتحن لا تفتحن لا تفتحن لا تفتحن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد اسامہ سرسری آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. علم الصرف کورس چل رہا ہے. اس سبق میں ہم انشاءاللہ فعل نہی کی 12 گردانیں ایک ساتھ سیکھیں گے. آپ گھبرائیے نہیں، 12 گردانیں سن کر کے 12 کی 12 گردانیں ایک سبق میں یاد کر لینا آپ کو مشکل لگے گا، ایسا بالکل نہیں. وہ اس لیے کہ اس سبق میں جو گردانیں ہیں وہ ہم گویا پہلے سے یاد کر چکے ہیں، البتہ تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو رد و بدل ہوا ہے اس کا معنوی اعتبار سے کیا فرق پڑے گا. سب سے پہلے تو یہ سمجھیں کہ جیسا کہ پہلے عرض کیا تھا کہ جب ہم کسی کام کے کرنے کا حکم دیتے ہیں تو اس کو اصطلاح میں کہتے ہیں امر. آپ یہ کام کریں، آ جائیں، اٹھ جائیں، بیٹھو، لیٹیں، چلے جائیں، وہاں آ جائیں، یہاں آ جائیں، کر لیں، کھا لیں، پی لیں، سو لیں، جاگ لیں. یہ امر تھا جو کہ ہم نے گزشتہ دو اسباق میں تفصیل سے اس کی 12 گردانیں پڑھ لی. اس کے مقابلے میں کسی کام سے اگر منع کیا جائے اور اس کے لیے اردو زبان میں نون ہے نہ یا میم تے مت استعمال ہوتا ہے، نہ کرو، مت کرو، مت آؤ، مت کھاؤ، مت پیو، مت اٹھو، مت بیٹھو، مت لیٹو، مت سو، مت جاگو، مت پڑھو، یا نہ آؤ، نہ جاؤ، نہ کھاؤ، نہ پیو، نہ کرو وغیرہ، تو اس کو نہی کہتے ہیں. نون ہے اور چھوٹی ہے، اس میں درمیان کا جو ہے وہ ساکن ہے، عربی کا لفظ ہے، اصل میں ہے نہیون، اردو میں پھر اسے نہی کہتے ہیں، اور روانی میں بہت سے لوگ اسے نہیں کہہ دیتے ہیں جو کہ اردو کے حرف نفی نہیں کے مشابہ ہو جاتا ہے، جو کہ آخر میں نون غننے کے ساتھ ہے. وہ نہیں ہے اور یہ ہے نہی، دونوں میں فرق ہے. نہیں صرف حرف نفی ہے اور نہی کا مطلب ہے انکار کرنا، منع کرنا، اور اصطلاحی مطلب ہے کسی کام کے کرنے سے روکنا. تو کسی کام کے کرنے سے روکنے کے لیے اردو زبان میں جس طریقے سے نون ہے نا یا میم تے مت شروع میں لگا دیتے ہیں امر کے تو وہ نہیں بن جاتا ہے، اسی طرح فعل مضارع کے شروع میں حرف لا لگا دینے سے نہیں بن جاتا ہے. البتہ چونکہ فعل مضارع کے شروع میں لا لگانے سے ہم نے منفی فعل مضارع بھی بنایا تھا، جیسے یفتحو کا ترجمہ ہے وہ کھولتا ہے اور لا یفتحو کا ترجمہ ہے وہ نہیں کھولتا ہے. اب اگر ہمیں اسے منع کرنا ہو کہ وہ نہ کھولے تو اس کے لیے بھی ہم لا یفتح کہیں گے، مگر آخر میں جزم آ جائے گا. پہلے تھا لا یفتحو، فعل مضارع منفی اور اس کا ترجمہ تھا وہ نہیں کھولتا ہے یا نہیں کھولے گا، اور لا یفتح نہیں ہے اور اس نہی کا ترجمہ ہے وہ نہ کھولے یا چاہیے کہ وہ نہ کھولے یا اسے نہیں کھولنا چاہیے. ٹھیک ہے، اب دیکھیں یہ ہم پہلے ہی پڑھ چکے ہیں. وہ ایسے کہ فعل مضارع ہم نے پہلے ہی پڑھ لیا ہے، یفتح یفتحانی یفتحون تفتح تفتحانی یفتحنا تفتح تفتحانی تفتحون تفتحین تفتحانی تفتحنا افتح نفتح، اور ہم پہلے لم کی گردان بھی پڑھ چکے ہیں. اس کے لم لگنے سے اگرچہ فعل مضارع کا ترجمہ ماضی منفی والا بن جاتا تھا، وہ ترجمہ تو الگ تھا، وہ لم لگنے سے بنتا تھا، لیکن لم لگنے کی صورت میں جو فعل مضارع میں تبدیلی واقع ہوتی تھی
بعینہ ہی وہی تبدیلی نہی میں ہوتی ہے لا لگنے سے، یعنی جو چھوٹے صیغے ہیں ان کے آخر میں سکون آ جائے گا، اور جو بڑے صیغے ہیں ان میں سے نون اعرابی گر جائے گا، اور جمع مؤنث غائب اور جمع مؤنث حاضر کے صیغے اپنی جگہ بدستور اسی طرح رہیں گے جیسا کہ پہلے تھے۔ تو لا لگنے سے نہیں کی گردان اس طرح بنے گی: لا یفتح، لا یفتح، لا یفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا یفتحنا، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتحنا، لا افتح، لا نفتح۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم اسے ایک ہی گردان تصور کریں، لیکن چونکہ امر اور نہیں ایک دوسرے کے مقابل آتے ہیں، تو سمجھنے میں آسانی کے لیے اور بعد میں صیغوں کی پہچان کے لیے اور گردان کے ناموں کو یاد کرنے میں آسانی کے لیے مناسب یہ معلوم ہوتا ہے، اور یہی علم الصرف کی کتابوں میں موجود ہے اسی ترتیب پر، کہ جس طریقے سے ہم نے امر کی 12 گردانیں بنائی ہیں، اسی طریقے سے ہم نہیں کی بھی 12 گردانیں بنائیں گے، یعنی 6 غائب کی گردانیں جن میں متکلم کے صیغے بھی شامل ہوں گے، اور 6 حاضر کی گردانیں۔ تو جو 6 غائب کی گردانیں ہیں وہ بالترتیب اس طرح بنیں گی: نہیں غائب معروف، لا یفتح، لا یفتح، لا یفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا یفتحنا، لا افتح، لا نفتح۔ نہیں غائب مجهول، لا يفتح، لا يفتح، لا يفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا يفتحنا، لا افتح، لا نفتح۔ نہیں غائب معروف بانون تاکید ثقیلہ، لا يفتحن، لا يفتحان، لا يفتحن، لا تفتحن، لا تفتحان، لا يفتحنان، لا افتحن، لا نفتحن۔ نہیں غائب مجهول بانون تاکید ثقیلہ، لا یفتحن، لا یفتحان، لا یفتحن، لا تفتحن، لا تفتحان، لا یفتحنان، لا افتحن، لا نفتحن۔ نہیں غائب معروف بانون تاکید خفیفہ، لا یفتحن، لا یفتحن، لا تفتحن، لا افتحن، لا نفتحن۔ نہیں غائب مجهول بانون تاکید خفیفہ، لا یفتحن، لا یفتحن، لا تفتحن، لا افتحن، لا نفتحن۔ یہ ہو گئی غائب کی 6 گردانیں۔ اب حاضر کی 6 گردانیں بالترتیب اس طرح ہوں گی: نہیں حاضر معروف، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتحنا۔ نہیں حاضر مجهول، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتحنا۔ نہیں حاضر معروف بانون تاکید ثقیلہ، لا تفتحن، لا تفتحان، لا تفتحن، لا تفتحن، لا تفتحان، لا تفتحنان۔ نہیں حاضر مجهول بانون تاکید ثقیلہ، لا تفتحن، لا تفتحان، لا تفتحن، لا تفتحن، لا تفتحان، لا تفتحنان۔ نہیں حاضر معروف بانون تاکید خفیفہ، لا تفتحن، لا تفتحن، لا تفتحن۔ نہیں حاضر مجهول بانون تاکید خفیفہ، لا تفتحن، لا تفتحن، لا تفتحن۔ تو یہ فعل نہیں کی 12 گردانیں ہو گئی، اور ان کا ترجمہ میں نے آپ کے سامنے نہیں کیا، تو ایک پوری گردان کا ترجمہ میں آپ کے سامنے کر دیتا ہوں تاکہ باقی گردانوں کا ترجمہ آپ کے سمجھنا آپ کے لیے آسان ہو جائے۔ وہ ایک مرد نہ کھولے، وہ دو مرد نہ کھولیں، وہ سب مرد نہ کھولیں، وہ ایک عورت نہ کھولے، وہ دو عورتیں نہ کھولیں، وہ سب عورتیں نہ کھولیں۔ تو ایک مرد مت کھول، تم دو مرد مت کھولو، آپ سب مرد مت کھولیں، تو ایک عورت مت کھول، تم دو عورتیں مت کھولو، آپ سب عورتیں مت کھولیں، میں نہ کھولوں، ہم نہ کھولیں۔ تو یوں اس کا ترجمہ باقی مجہول میں مجہول والا ہو جائے گا، اور ثقیلہ اور خفیفہ کے جب نون لگیں گے تو ان میں ہرگز کا اضافہ ہو جائے گا، یعنی لا تفتح تو مت کھول، لا تفتح تجھے نہ کھولا جائے، لا تفتحن تو ہرگز مت کھول، لا تفتحن تو ہرگز مت کھول، لا تفتحن تجھے ہرگز نہ کھولا جائے، لا تفتحن تجھے ہرگز نہ کھولا جائے۔ تو امید کرتا ہوں یہ سبق آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا، بالکل آسان ہے۔ فعل مضارے آپ پڑھ چکے ہیں، ان کے شروع میں لا کا اضافہ کرنا ہے، اور عمل وہی کرنا ہے جو لم لگانے سے کیا تھا، یعنی چھوٹے صیغوں کے آخر میں جزم دینا ہے، یعنی جو آخری حرف ہے اس کو ساکن کرنا ہے، اور بڑے صیغوں میں نون اعرابی کو گرا دینا ہے۔ جمع مؤنث غائب اور حاضر کے صیغوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ تو اب کام اس سبق کا آپ کو وہی کرنا ہے جو گزشتہ اسباق میں دیا جاتا رہا ہے، آپ کے سامنے لکھا ہوا آ رہا ہوگا، اسے پڑھ لیں ویڈیو کو روک کر، اور اسے اپنی کاپی میں نوٹ کر لیں، اور پھر یہ کام بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کر کے مجھے پیش کریں۔
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में भी आई होगी, पसंद भी आई होगी और आज का जो काम आपको मिला है वो यकीनन आप करेंगे। काम करने के बाद या तो नीचे तबसरा खाने में मुझे दिखाएं, मैं इंशाल्लाह आपका काम चेक करूंगा और इसकी कोई फीस नहीं है, या डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करें और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लें, उसकी माहाना फीस है, या फिर मुझसे प्राइवेट तौर पर व्हाट्सएप पर रब्ता करें और प्राइवेट मुझसे कोर्स कर लें, वहां मुझे काम दिखाएं, उसकी फीस अलग है। अब मैं इजाजत चाहूंगा, फी अमानिल्लाह।